अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे है वाहिद भाई, कैसा चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाइए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। देखिए क्या खबर है? देखिए कितनी छोटी दुनिया हो गई है। हमारे यहाँ जी, दिन, आपके यहाँ रात। बिल्कुल सही। अब ये एक मुहावरा था ना, कभी के दिन बड़े कभी के रात। कभी की अब रात भरी, अगर ये अभी सब दोनों बराबर हो गए। अब बराबर हो गए ना, देखिए ना, अब दोनों को मिला दे तो एक डे बन जाता है। हालात हालात इतनी तेजी से यकदम इस साल की शुरू ही में बदल गए। क्या हुआ? मैं देख रहा हूँ सेटिंग कि में अब तो बदलते हुए वक्त को अपनी आंखों से हम और आप देख रहे हैं। ऐसा ही है। अभी देख लीजिए कि अभी अभी एक खबर आई हमारे पास कि सऊदी अरब में आज तरावी इंशाअल्लाह ताला और कल से रोजे की इब्तिदा हो रही है, शुरुआत हो रही है, यानी रमजान की पहली इंशाअल्लाह। तारीख जुमे को। जी तो ये तो एक अच्छी, अल्लाह ताला, अल्लाह करे हम तवील आजमाइशों से गुजर रहे हैं, अल्लाह इस आजमाइश से हमें कामयाब करे। चूंकि अल्लाह ताला जो भी कुछ करता है उसके काम में हिकमत है, बगैर हिकमत के अल्लाह कुछ नहीं करता। अब बंदे को भी यही दिया है कि जो भी बोलो, सोच के बोलो, जो करो बेहतर चीज करो, बोलो, सोचो, समझो, अमल करो। बहरहाल एक अच्छी खबर है कि रमजान की शुरुआत कल से हो रही है। आपके यहाँ कब से हो रही है? हमारे यहाँ इंशाल्लाह कल शाम से होगी। तरावी मतलब अभी 24 इस वक्त हम कल तरावी पढ़ रहे होंगे इंशाल्लाह ताला। हाँ, तो इस वक्त फर्स्ट तरावी। तरावी के लिए तो आपने तो घर पे इंतजाम किया हुआ है, आपके पास तो माशाल्लाह एक जी हाँ, जी सेटअप हाँ, है। जी हाँ। उलमा इकराम ने सदर मुमलिकत के साथ 20 एजेंडे के ऊपर मुत्तफिक हुए हैं। जी हाँ। उलमा इकराम का ये कहना है कि जब बाजारों में लोग होते हैं, जब शॉपिंग मॉल्स में लोग होते हैं, तो मस्जिदों में क्यों ना हो। सही। यानी उसको ये बोला जाए, बड़े बड़े इस मौजू के ऊपर तो बात वही करेंगे, जवाब देंगे, लेकिन ये जवाब है कि जी चूंकि चूंकि बाजार और शॉपिंग मॉल्स और दीगर चीजें खुली हुई है तो मस्जिदों को भी खोल दिया जाए, लेकिन एक कुछ पाबंदी के साथ खोली गई है गालिबन। यूरोप में तो मसाजिद जो है वो टोटली तौर पे यहाँ के उलमाओं ने फैसला किया कि नहीं जी, वैसे भी यहाँ कानून की हुक्मरानी है, लेकिन उलमा यहाँ के उन्होंने फैसला किया कि नहीं, लोग अपने अपने घरों में तरावी पढ़ेंगे। आज रात यानी चंद घंटे के बाद, अभी हमारे यहाँ कितना, अभी हमारे यहाँ शाम के 4 बज रहे हैं, ओ नो 2 बज रहे, ढाई 1:30 बज रहे हैं, 1:30। तो तकरीबन 8 घंटे के बाद हम भी तरावी पे अपने घर पे हम भी शुरू कर रहे हैं इंशाल्लाह। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। इन बदलते हुए हालात को देखिए, तेजी से हालात आप और हम देख रहे हैं कि कितनी तेजी से दुनिया के हालात बदल रहे हैं। हम देख रहे हैं कि यूरोप में टेक्नोलॉजी जगह ले रही है। सही। अब ये डिस्टेंस ही नहीं रहेगा, कि महसूस ही नहीं होगा चंद सालों के बाद कि कोई डिस्टेंस भी है, चूंकि हर आदमी टेक्नोलॉजी के जरिए बात कर रहा होगा, जो एक दूसरे के वायरस का इधर उधर जाने का, ट्रांसपोर्ट होने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन एक और खबर मुझे मिली है, वो ये कि चाइना ने वैक्सीन इजाद कर लिया है। तो चाइना, पाकिस्तान का एक इदारा है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ, उसका एक डायरेक्टर है, डायरेक्टर आमिर इकराम, जनरल आमिर इकराम। उन्होंने खुशखबरी दी है आप लोगों के लिए
کہ ود ان 3 months ویکسین ٹیسٹ ہونے کے بعد آپ لوگوں کے پاس آ جائے گا. اگر دوائی آ گئی تو یہ بیماری جو ہے یہ ویسے ہی انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائے گی. بالکل صحیح. تو کیسا دیکھتے ہیں آپ وقت کو, حالات کو, کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ؟ اصل میں آپ نے ایک تو گفتگو یہ کی کہ جو لاک ڈاؤن ہے اور جو مساجد میں نمازوں کا معاملہ ہے, یہ ساری چیزیں آپ نے جو ڈسکس کی ہیں, مجھے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آگے حالات کیا جا رہے ہیں, مجھے تو ابھی حالات سمجھ میں نہیں آ رہے ہیں. بینگ ایز اے پاکستانی جو میں سوچ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں ہماری عجیب بد نصیبی ہے کہ ہمارے حکمران کنفیوز, ہمارے سیاستدان کنفیوز, ہماری عوام کنفیوز, ایون یہ کہ ہمارے علماء اکرام کنفیوز. میں 3 جو لوگ ہیں ان کو کنفیوز کہہ دوں, مجھے میرے خیال سے کوئی پرابلم نہ ہو. جس قوم کے علماء اکرام کنفیوز ہو جائیں تو آپ سوچیں کہ اس قوم کا کیا حال ہوگا. علماء اکرام کا مقصد یہ کہ جن سے ہماری دین اور دنیا دونوں واقف. آپ مجھے یہ بتائیں کہ مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے علماء کرام شرائط طے کر رہے ہیں حکومت سے. مطلب شرائط طے کرنے کی کوئی بات ہے؟ آپ کو مذہب نے جس حد تک رعایت دی ہوگی آپ وہیں تک جائیں گے نا, نہ کہ آپ شرائط طے کریں گے. تو اگر مذہب ہمیں اس بات کی رعایت دیتا ہے کہ ہم گھر پر نماز پڑھیں تو مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ علماء کرام یہ حکومت سے کیوں طے کر رہے ہیں. اگر مذہب مجھے کہتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ مسجدوں میں جا کر نماز پڑھیں, پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ مجھے حکومت سے ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو لہٰذا مجھے اس حوالے سے بڑی مایوسی ہو رہی ہے کہ ہمارے جو علماء اکرام ہیں جن کی طرف ہم دیکھتے ہیں, جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا و مافیا میں یہ ہمارے بہترین مددگار اور رہنما ہیں, اگر وہ لوگ اس درجہ کنفیوز ہو تو مجھے یعنی بہت پریشانی ہے. میں نے دیکھا کہ 30 علماء اکرام جس کو کہتے ہیں جید علماء اکرام پاکستان کے, یہ بیٹھے ہوئے صبح کو ایک ڈیسیزن لیتے ہیں اور شام کو وہ ڈیسیزن چینج ہو جاتا ہے, پھر وہی ڈیسیزن رات کو دوبارہ لیتے ہیں یا اس میں کچھ چینجز کرتے ہیں پھر وہ. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ڈیسیزن میں چینج کیوں آتا ہے, اس کی وجہ یہ کہ لائن آف ایکشن تو ہمارا وہی 1450 سال پرانا ہے. تو آپ اگر کسی چیز کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں کہ نمازیں مسجد میں ہوں گی تو بھی یہ 1450 سال پیچھے جا کر حالات کو دیکھ کر فیصلہ کرنا پڑے گا. اور اگر آپ یہ فیصلہ کرنے جا رہے ہیں کہ مسجدوں کو تالا لگے گا اور لوگ گھر میں نماز پڑھیں گے تو وہ ڈیسیزن بھی آپ کو 1400 سال پیچھے جا کر لینا پڑے گا. لیکن آپ دیکھیے کہ ہمارے یہاں یہ علماء کرام ڈیسیزن لمحہ بہ لمحہ بدل رہے ہیں. مجھے بڑا افسوس ہوا مجھے اس بات پہ کہ جب یہ لاک ڈاؤن کا سلسلہ ہو رہا تھا تو ہمارے ایک مفتی صاحب نے کہا کہ صفوں کے درمیان تو فاصلہ مینٹین کیا جا سکتا ہے لیکن مین ٹو مین فاصلہ یعنی ایک صف میں ایک بندے سے دوسرے بندے کے درمیان فاصلہ نہیں مینٹین کیا جا سکتا. پھر یہ حکومت سے جب بات ہوتی ہے تو یہ کہتے ہیں 6 فٹ کے 3 فٹ کے فاصلے پہ ہم نماز پڑھیں گے. تو مطلب اگر آج سے 1 مہینہ پہلے آپ نے کچھ سوچ کر یہ کہا ہوگا نا کہ بھائی ہم کندھوں کے درمیان فاصلہ نہیں دے سکتے, صفوں کے درمیان فاصلہ دے سکتے ہیں, میں اگلی صف میں کھڑا ہوں تو میرے پیچھے والی صف 6 فٹ کے 8 فٹ پیچھے لگ سکتے ہیں. تو وہ آپ نے کہیں سے دیکھ کر مجھے بتایا ہوگا نا. آج آپ کہتے ہیں کہ جی آج ہم کندھوں کے درمیان بھی فاصلہ دے سکتے ہیں. تو مجھے حکومت کے کنفیوز ہونے سے کوئی تکلیف نہیں ہے, سیاست دانوں کے کنفیوز ہونے سے کوئی تکلیف نہیں ہے, عوام کے کنفیوز ہونے سے کوئی تکلیف نہیں ہے. مجھے جو تکلیف ہے وہ یہ ہے کہ جن کی طرف ہم اپنی دنیا اور آخرت کو دیکھتے ہیں یہ وہ لوگ کنفیوز ہیں, ان کو کم سے کم کنفیوز نہیں ہونا چاہیے. آپ ایک ڈیسیزن لیجئے اور میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں ہمارے مذہب میں جب ہماری حالات, ہماری طبیعت, ہماری کیفیت کی بات آتی ہے کہ انٹرنل یعنی جہاں پہ معالج انوالو ہوتا ہے تو ہم معالج کے سامنے اللہ کے حکم کے اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق اس درجہ چلے جاتے ہیں کہ ہم اس کی سطر کو, اپنی سطر کو بھی اس کے سامنے کھولنے سے پرہیز نہیں کرتے. کوئی حجاب نہیں رہتا میرے اور معالج کے درمیان. تو اگر آج معالج یہ کہہ رہا ہے کہ جی یہ صورتحال ہے اور ایسا کرنا چاہیے تو میرا خیال ہے کہ اگر مذہب گنجائش دے رہا ہے تو مجھے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے.
اور اگر مذہب گنجائش نہیں دے رہا ہے تو آپ دو ٹوک ان کو منع کر دیں گے بھائی آپ کون ہوتے ہیں ڈیسائیڈ کرنے والے کہ مجھے ایسا کرنا چاہیے. لہٰذا یہاں پہ سب سے پہلا تو حالات کے حساب سے یہی بڑا چینج آ گیا کہ ہم جن لوگوں پہ تکیہ کرتے ہیں ہمیں ان کی طرف سے ہی صحیح گائیڈ لائن نہیں ملتی, وہی ہوا دینے لگے. ہاں وہی تکیہ جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دے. یہ میرے لیے بڑی تکلیف کی بات ہے. سب سے پہلے تو جو آپ کہہ رہے ہیں نا بدلتے حالات, تو بدلتے حالات میں سب سے پہلے تو یہ ہمارے لیے پرابلم ہے. میں اس کو اس نظر سے بھی, جب میں نے دیکھا تمام مکتبہ فکر کے علماء اکٹھے ہوئے, ہم نے کہا چلو کچھ نہیں تو عداوت ہی صحیح, بیٹھے تو صحیح ایک ساتھ. گو کہ ہم اندازہ کر رہے تھے کہ یہ متفق ہو گئے ایک ایشو پہ. اب پھر چونکہ عام طور پہ یہ لوگ نہیں بیٹھتے ہیں نا, ان لوگوں کے دماغ آپس میں نہیں ملتے. آپ غور سے دیکھیے گا, پوری سینکڑوں سال سے یہ تاریخ ہے کہ ایک ساتھ بیٹھتے نہیں ہیں. جب بیٹھیں گے نہیں تو ایک دوسرے کے خیالات, ایک دوسرے کے تاثرات, ایک دوسرے کے نفسیات سے کیسے باخبر رہے گی, کیسے انڈرسٹینڈنگ ہوگی. ابھی جو یہ واحد ہندوستان پاکستان میں یہ سلسلہ چل رہا ہوا ہے, اس کے علاوہ پورے دنیا کے علماء متفق ہے. اب آپ دیکھ لیجئے عرب میں بھی جو نماز کا طریقہ نماز جو ہے وہ بڑا ڈسٹینس کرتے ہوئے علماء ایک متفق ہے. پورے یورپ میں ملینز مسلم ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ یہاں علماء متفق ہے. ابھی پاکستان میں متفق نہیں ہے, تو مگر متفق ہونے کے لیے ایک جگہ تو بیٹھے ہیں نا, کم سے کم یہ بھی ایک اچھی تبدیلی ہے. ٹھیک ہے, بات صحیح آپ کی کہ وہ متفق ہونے کے لیے ایک جگہ بیٹھے ہیں, لیکن ان کو ہم تو کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں ایک جیسا ڈیسیزن ہونا چاہیے نا, اس لیے کہ اسکول آف تھاٹ تو سب کا ایک ہی ہے, چاہے وہ برطانیہ میں رہ رہا ہو, چاہے وہ امریکہ میں رہ رہا ہو, چاہے وہ جرمنی ہو, چاہے کینیڈا ہو, کہیں بھی ہو, اسکول آف تھاٹ تو سب کا وہ ایک ہے. اور اسکول آف تھاٹ کیا ہے؟ وہی قرآن, وہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, وہ صحابہ کرام کی زندگی, یہی سارا ہمارا اسکول آف تھاٹ ہے. تو اس میں ڈفرینس کیوں آ رہا ہے؟ تو ہمیں کم سے کم جب پوری دنیا میں ایک دوسرے سے رابطہ ہوتا ہے تو ہمارے علماء کرام آپس میں نہیں ڈسکس کر سکتے. یہ سوال کریں نا سعودی عرب سے کہ بھائی آپ نے کیوں مکہ اور مدینے کو جو ہے وہ بند کر دیا, کیوں حرمین شریفین نماز رکوع و سجود سے محروم رہے, تو وہ آپ کو کوئی ریزن دیں گے نا. آپ اس ریزن کو سنیں, اس کو سمجھیں. نہیں, ہم اپنا الگ, وہ اپنا الگ, اور ہر کوئی اپنے اپنے الگ الگ. میں نے وہاں کے مفتی اعظم علماء کا بیان سنا ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ جان بچانا اول علماء کی ذمہ داری ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم نمازیوں کی جان کو بچائیں, ان کے جان کی بقا کے لیے ہم نے یہ ڈسٹینس کیا ہے, سوشل ڈسٹینس کو ہم مینٹین کر رہے ہیں. ان کی جان کو بچانے کے لیے دیکھیے وہاں کے قالین وغیرہ کو چینج کر کے اس قدر فیبریکیشن ہو رہا ہے, اس قدر وہاں سائنٹسٹ بیٹھے ہوئے ہیں, علماء نہیں ہے خالی, وہاں پہ سائنٹسٹ بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں, بیٹھ کر کے وہاں حکومت کے جو عہدیداران ہیں, ذمہ داران ہیں, وہ بیٹھے ہوئے بیٹھ کر کے ان چیزوں کا فیصلہ کر رہے ہیں کہ جان بچایا جائے. ٹھیک ہے, صحیح ہے, جان بچائی جائے. اور ہمیں بھی اسی پہ ہم بھی یقیناً ہمارا ایک چھوٹا سا ذہن ہے اس بات کو سمجھ رہا ہے. تو یہ بات, اچھا ایک اور بات آپ نے کہی کہ ہم کمپیئر کر رہے ہیں کہ بڑے جنرل بڑے جو سپر اسٹور ہے وہ کھلے ہوئے ہیں, ہم کمپیئر کر رہے ہیں کہ ٹی وی اپنے پروگرام چلا رہا ہے, ہم کمپیئر کر رہے ہیں کہ وزراء اور سفرا جو ہیں وہ اپنی فوج در موج لے کر یہاں سے وہاں گھوم رہے ہیں, تو آپ مسجدوں کو کیوں لاک کر رہے ہیں؟ ہم کمپیئر کر رہے ہیں نا. میں یہاں پہ یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے یہ کمپیئر نہیں کرنا چاہیے. مسجد کی ذمہ داری میری ہے, مسجد کی ذمہ داری میری ہے, مجھے اپنا ڈیسیزن لینا چاہیے. کوئی اگر کوئی معاشرے میں بیرا روی پھیلا رہا ہے, کوئی معاشرے میں بے شرمی بےعدگی پھیلا رہا ہے, کوئی معاشرے میں برائی کو پھیلا رہا ہے, تو مجھے تو اس سے کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے. وائی ہم کیوں کمپیئر کرتے ہیں کہ سپر اسٹور کھلے ہوئے ہیں اور جو ہے وہ ٹی وی اپنے پروگرام چلا رہے ہیں اور بازاروں میں لوگ گھوم رہے ہیں, وہ گھوم رہے ہیں. ہمیں اپنا تو ڈیسیجن صحیح لینا چاہیے نا. کیوں کہتے ہیں یہ علماء کرام کی جناب وہ کھلے ہوئے آپ مسجدوں کو بند کر رہے ہیں؟ آپ یہ دیکھیے کہ مسجدیں بند ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. ہونی چاہیے تو بلا جھجک کہیں کہ ہونی چاہیے,
اور اگر نہیں ہونی چاہیے تو بماغ دول کہیں کہ جی مسجد کو بند نہیں ہونا چاہیے، یہ ہمارا دنیا اور آخرت کا معاملہ ہے. جو بھی بات کہیں بماغ دول کہیں نا یار، آپ کے پیچھے عوام ہے، آپ کے پیچھے لوگ ہیں. تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ اس کو اس طریقے سے کمپیئر کرنا چاہیے. دراصل وہ اس لیے کہ ابھی آپ نے کہا کہ مسجد ہم خود مختار ہے. پاکستان میں ایک قانون نافذ کر دیا گیا ہے، ایمرجنسی ڈکلیئر کیا گیا، اس کو کہتے ہیں 144 CRPC اینڈ 188. اگر وائلیشن ہوتا ہے تو اس کو جیل بھی ہوگی، اس کو فائن بھی اس کے اوپر، جرمانہ بھی اس کے اوپر ہو جائے گا. علاقے کے مولویوں کو اٹھا کر کے پولیس والے لے کر چلے گئے. اسی لیے وہ اسلم صاحب دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ 144 کیا ہے اور جو آپ قوانین بتا رہے ہیں وہ کیا ہے. اگر آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ نہیں نماز مسجد میں ہی ہونی چاہیے تو پھر میرے لیے کیا قانون ہے؟ میرے لیے کوئی قانون نہیں. ہم اور آپ تو نعرہ لگاتے ہیں نا، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، تو پھر آؤ موت کو قبول کرو، بولو کہ یہ غلط ہے اور پھر ہم نکلیں گے. آپ جان دینا جی، میں سب سے پہلے جان لوں گا، لیکن آپ کو کم سے کم ڈیسیزن تو صحیح لینا چاہیے نا یار. آپ دو ٹوک ڈیسیزن لیں جو بھی لینا ہے. تو اس میں ہمیں تو کوئی قانون، دیکھیں اگر آپ مذہب اور دین کی بات کریں گے تو اس کے لیے پھر دنیا کا قانون تو پھر بالائے طاق چلا جاتا ہے نا یار. سب سے پہلے تو مجھے دیکھنا ہے کہ میرا مذہب کیا کہہ رہا ہے، دین کیا کہہ رہا ہے، مجھے نماز کے لیے کیا حکم ہے، مجھے روزے کے لیے کیا حکم ہے. تو اس حساب سے بالکل کمپیئر کرنا چاہیے. اچھا، اب جہاں تک حکومتوں کا معاملہ ہے، یہ تو چلے ہو گئے علماء کرام. حکومتوں کا معاملہ ہے، حکومت بھی آئے نا یار، دو ٹوک ایک فیصلہ کرے، وہ مجھ سے زیادہ بہتر جانتی ہے. حکومتیں علماء کرام سے زیادہ بہتر دنیا کے حالات کو جانتے ہیں. حکومت زیادہ بہتر جانتی ہے کہ میرے ملک کی کیا کنڈیشن ہے. یہ عالم دین جو ان کو شاید اتنی لیول کا نہ پتا ہو. تو بھئی آپ کیوں کنفیوز ہیں؟ آپ مجھ سے کہیں، آپ بالکل دو ٹوک اعلان کریں کہ جی مسجدیں نہیں کھل سکتی ہے، چاہے آپ اس کے لیے کچھ بھی کر لیں، ہم لوگوں کی جان بچائیں گے اور ہم مسجدوں کو نہیں کھول سکتے. آپ کہیں، میں نہیں کہتا کہ آپ کمپیئر کریں اس کو سپر اسٹور اور وزراء اور سفراء کی گیدرنگ کے، لیکن آپ حکومت کس بات کی کنفیوز ہے؟ حکومت بھی کرے. جب حکومت ایک فیصلہ کر دے گی، دیکھیں جب تک حکومت نے یہ نہیں کہا تھا کہ مسجدوں میں 4-5 جو انتظامیہ کے لوگ ہوں گے ان کے علاوہ کوئی نمازی نہیں ہوگا، تو صورتحال یہ تھی کہ میں بھی مسجد میں جماعت میں کھڑا ہوتا تھا. جب حکومت نے کہہ دیا کہ جی اب نماز کی لمٹ طے کر دی گئی ہے، بس جو مسجد کی انتظامیہ وہ نماز پڑھے گی، تو میرے پاس ایک شرعی عذر آ گیا نا، میرے پاس ایک شرعی عذر آ گیا. تو حکومت، ہم چلے کنفیوز ہے، حکومت کس بات کی؟ حکومت دو ٹوک اعلان کرے. آخر دوسرے ملکوں نے بھی تو اعلان کیا ہے نا. آپ ہمارے یہاں خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کو کمپیئر کر رہے ہیں کہ جی وہاں کے امام نے یہ اعلان کیا نا، تو آپ بھی کہنا کہ بھائی چین میں یہ اعلان ہوا تھا، جرمن میں، اٹلی میں یہ اعلان ہوا ہے، امریکہ میں یہ اعلان ہوا، آپ بھی اس لیول پر آ کر اعلان کر دیں حکومت کی سطح پر. تو میں نے کہا نا کہ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے حکمران کنفیوز، ہمارے سیاستدان کنفیوز، ہماری عوام کنفیوز، ہمارے علماء کرام کنفیوز. یہ ہیں بدلتے حالات جو آپ کہہ رہے ہیں. ایک آپ نے ہمیشہ ایک بات سنی ہوگی، ہم بھی اپنے پوری زندگی ایک بات سنتے آئے ہیں، صحیح آدمی صحیح جگہ پہ نہیں ہے. جب ایک آدمی اپنی جگہ رائٹ پرسن، رائٹ چوائس، رائٹ پلیس پہ جب نہ ہو تو اسی قسم کی افراتفری ہوتی ہے. میں عرب میں دیکھ رہا ہوں، میں پورے یورپ میں دیکھ رہا ہوں، کوئی مارکیٹیں نہیں کھلی ہوئی ہے سوائے ضرورت کی چیزوں کے. اور جو مارکیٹیں کھلی ہوئی ہے، بڑی حیرت کی بات میں آپ کو بتاؤں، تقریباً 1.5 مہینہ سے ہم خود بھی اپنے گھروں میں ہیں. ابھی سامان ختم ہو گیا تھا تو ہم ایک ایک آدمی جاتے ہیں، ہم اپنے گاڑی کو پہلے اچھی طرح سینیٹائز کرتے ہیں، اس کے بعد اسٹیئرنگ کو اپنے ہاتھ سے صاف کر کے دستانہ وغیرہ پہن کر کے جو ہمیں حکم ہے جی اپنی جان کو بچانے کے لیے جو ہم احتیاط کر سکے وہ کرنے کے بعد جب ہم وہاں گئے تو بے خیالی میں جو مارکیٹ کا اٹینڈر تھا اس سے ہم نے ایک سوال کیا کہ بھائی فلاں چیز کہاں. جیسے اس کے قریب آئے، آپ یقین کریں وہ جم کر کے، میں سمجھا مجھ پر نہ چھلانگ لگا لے یا وہ تو اچانک جم کر کے پیچھے چلا گیا. میں ایک لمحے کے لیے بھول گیا تھا کہ کورونا وائرس ایج میں ہوں میں تو میں بھول گیا کہ وہ کیوں ہو گیا، میں سب کچھ بھول گیا ایک سیکنڈ میں.
कि मैं उससे क्या पूछ रहा था, उसकी शक्ल देखने लगा कि ये पागल तो नहीं है। अचानक जंप किया और पीछे इतना पूरी ताकत के साथ कई फीट पीछे चला गया। उस वक्त बिल्कुल मौत हो गया मेरा जहन। मैं घूम गया, फिर वह अपने होश में आया। मैं उसके पास दूर से जाकर फिर आवाज से मैंने बात की, जो 8 फीट 10 फीट का फासला है, कि फला चीज कहाँ पर है। क्योंकि बाजार में सब लोग अपनी जरूरत की चीजें लेने आए हैं। यहाँ तो लोग पानी भी खरीदते हैं, हम लोग तो पानी नलके का पीते हैं, लेकिन पानी खरीदते हैं। दूध है, बहुत सारी चीजें हैं जो खत्म हो जाती है। तो हम जब वहां गए, उनसे हमने पूछा, वो सारी चीजें मेंटेन किया हुआ, बाजार अगर खुली हुई है, आप ये हुकूमत की इमरजेंसी की मैं बात कर रहा हूँ। ये हुकूमत जिसका पेशा ही यही है, जो तनख्वाह लेते हैं इस चीज का, कि हमें वो गाइडलाइन प्रोवाइड करेंगे। वहां काउंटर और कस्टमर के दरमियान एक शील्ड है शीशे का। हम जब बात करते हैं उससे, तो हमारा जो सांस है, हमारी आवाज है, वो एक विंडो है, विंडो के थ्रू वो जो कैशियर है उस तक पहुंचती है आवाज। तो ये यहाँ के गवर्नमेंट ने इस किस्म की चीजें लॉन्च करके आवाम को दे दिया। यहाँ मार्केटें खुली हुई नहीं है, अरब में मार्केटें खुली हुई नहीं है, दुबई में मार्केटें खुली हुई नहीं है। अगर ये कोई भी कहे ये कि चूंकि बाजार खुली हुई, तो ये यकीनन गवर्नमेंट इस सिलसिले में उसको सोचने की जरूरत है। खाली एक तरफ एक आदमी पे पाबंदी अगर लगा दोगे, ये अच्छी बात है कि उसकी जान बचेगी, लेकिन दूसरा भी मदद करेगा तो जो बैठा हुआ घर में वो भी तो नहीं बच पाएगा। क्या कहते हैं? सही है, बिल्कुल सही बात है। देखिए, जहाँ तक लॉकडाउन का मामला है ना, हमारे यहाँ महीना तो हो गया इस लॉकडाउन, और लॉकडाउन है भी। लॉकडाउन ऐसा नहीं कि लॉकडाउन है, लेकिन मुझे यहाँ पे कंफ्यूजन ये है कि चूंकि ये फेडरल गवर्नमेंट कुछ कह रही है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट कुछ कह रही है, ये लोग एक पेज पे नहीं है, वैसे कंफ्यूजन है। लेकिन आप मुझे बताएं, आप अपनी इकोनॉमी को भी तबाह कर रहे हैं, आपने लॉकडाउन भी किया हुआ है, और आप रिजल्ट भी प्रॉपर नहीं ले पा रहे हैं अपने मुआशरे में, इसको कंट्रोल में। उसकी वजह क्या है कि आप मगरिब के बाद, यानी जो भी आपने टाइम दिया है 5 बजे और 6 बजे का, 5 बजे और 6 बजे के बाद तो आपने देखा, आप आकर देखें, अभी मैंने आपको बताया था कि मैं रास्ते में हूँ और मैं आ रहा हूँ, मैं पूरा शहर देखता हुआ, और पूरा शहर सन्नाटा पड़ा है। लेकिन जो आप 8 से 5 बजे का टाइम देते हैं ना, उसमें आवाम को इतना गैदर होने का मौका देते हैं कि आपके लॉकडाउन वहां पे जो आप कर रहे हैं उसका कोई फायदा नहीं। दिन में जब ये ओपन होता है तो फिर वहां पे कोई कंट्रोल नहीं। तो मसला ये है कि लॉकडाउन भी है, नुकसान भी हो रहा है। तो बेहतर ये है कि लॉकडाउन का या तो ये मजाक खत्म कर दिया जाए, या लॉकडाउन किया जाए तो लॉकडाउन की तरह किया जाए। देखिए असलम साहब, मेरा एक छोटा सा जहन है, मैं कोई कुरान नहीं हूँ, और ना मैं दुनिया को उस लेवल पे देख रहा हूँ जिस लेवल पे हमारे वजीर आजम और हमारे गवर्नर और हमारे जो दूसरे लोग हैं वो देख सकते हैं। यकीनन मेरा वो लेवल नहीं हो सकता, वो पूरी दुनिया से टच में है। लेकिन मेरा एक छोटा सा जहन है, वो दिमाग जो मेरा है वो ये कहता है कि जब मुझे लॉकडाउन करना था ही, तो मुझे डे 1 ही प्रॉपर तरीके से लॉकडाउन, यानी उस लॉकडाउन का तरीका ये हो सकता था कि मस्जिदें भी बंद, मदारिस भी बंद, मेंबर और मेहराब भी बंद, जनाब सुपर मार्केट भी बंद, सब चीजें बंद। और ये बंद, जब आप हुक्मरान है ना, आपको मुझसे ज्यादा इस बात का अंदाजा है कि हमारी आवाम कैसे कंट्रोल में आएगी। लिहाजा मेरी राय आप उठाकर फेसबुक पे मेरी सजेशन देख लें। मेरी फर्स्ट डे सजेशन ये थी कि मिनिमम 5 डेज का कर्फ्यू होना चाहिए, मिनिमम 5 डेज का कर्फ्यू। और ये जो आपका मीडिया है जो 50 लघवियात दिन भर उगल रहा होता है, इसको इस बात का पाबंद करें कि लोगों में ये अवेयरनेस दे कि आप 5 दिन से अपने घरों में बैठे हुए अपने घर के अफराद का जायजा लीजिए। अगर आप समझते हैं कि आपको किसी की कोई प्रॉब्लम है, तो आप फौरी तौर पे फला जगह कॉन्टेक्ट करें। और उसके बाद उसको ये मतलब मिनिमम ये 5 दिन का तो लॉकडाउन इनको टोटल करना था। उसके बाद इनको उसको बीच में कभी 2 घंटा कभी 1 घंटे का वक्फा देना था, ताकि लोग अपनी जरूरती जिंदगी की चीजें ले सकें। और ये काम इनको 15 दिन फर्स्ट स्टेप में यही काम करना था। आप देखें, अगर वाकई ये लोग सीरियस हैं
تو انہوں نے آج نہیں 10 دن کے بعد آپ نوٹ کر لیں یہی کام کرنا، یہ کام ان کو ڈے 1 کرنا تھا۔ آپ نے اپنی اکانومی کا بھی ستیہ ناش کیا، جو بیچارہ غریب ہے وہ بیچارہ بھوک سے مر رہا ہے اس کا بھی ستیہ ناش۔ یہ ٹھیک ہے جو فلاحی ادارے نکلے ہوئے ہیں وہ لوگوں کو راشن اور دوسری چیزیں سپلائی بھی کر رہے ہیں، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں 100% سپلائی ہو رہی ہے؟ اور کیا واقعی 100% ہم ضرورت مند، چاہے ہم کتنی بھی ٹیکنالوجی استعمال کر لیں، دیکھیں ہم 100% ضرورت مند لوگوں کے پاس نہیں پہنچ پا رہے ہیں۔ ہمارے جو وائٹ کالر لوگ ہیں وہ اپنے گھروں کی چھت کے نیچے بھوکے ہیں، کئی دن کا انہوں نے فاقہ کیا ہے، لیکن وہ اپنے عزیز و قربا کو بھی نہیں بتاتے۔ کہنے کا مطلب ہے کہ سب چیزیں پراپر پلاننگ سے ہونی چاہیے۔ کامیاب بہترین پلاننگ جو ہے نا ہمارے عوام کو اس تکلیف اور پریشانی سے نکال سکتی ہے۔ یہ کنفیوز لوگ ہمیں بھی کنفیوز کریں گے، اور جان رکھیے کہ ہم اپنی دنیا سے بھی جائیں گے اور ہم اپنی آخرت سے بھی جائیں گے۔ یہ جو آپ نے ایک بات کہی کہ 15 دن، ایک ہفتہ، 10 دن کوئی ٹوٹلی لاک ڈاؤن کر دیا جائے، اس کے بعد جب کھولیں گے تو ایسا نہیں ہوگا جیسے بچوں کی چھٹی ہوئی اور سارے بچے ایک ساتھ دوڑے گھر، اسکول سے باہر، کلاس سے باہر، اور کھاتے ہوئے گرتے لگتے۔ آپ کو میں بتاؤں، میرا اپنا ایکسپیرینس یہ ہے کہ میرے دماغ کو نا میڈیا چلاتا ہے۔ یہ میں آپ کو اپنا ایکسپیرینس دے رہا ہوں کہ یہ ہمارے اور آپ کے دماغ کو میڈیا چلاتا ہے۔ جی ہاں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، یہ افراتفری انڈیسائیڈڈ لوگ ہیں، بالکل۔ اچھا، ان بچوں کا کیا ہوتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ یہ بچوں کے اسکول، چونکہ یہ معاملہ ابھی تو نہیں صحیح ہونے کو، ویکسین آ گیا ہے، چائنا پاکستان انسٹیٹیوٹ نے یہ کہا ہے کہ جی چلو 3 مہینے کے بعد کلینیکل ٹیسٹ کے بعد، کلینیکل ٹیسٹ اینڈ ٹرائل کے بعد یہ عوام کو دیں گے ویکسین کا، ایک اچھی بات ہے۔ بہرحال مگر بچوں کو کیا ہوگا فار نیو جن اسکولس؟ دیکھیں، ایک جب ہم بچے تھے تو کچھ معاملات تھے، اب مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں آ رہا ہے کہ ملک کی کچھ افراتفری تھی، تو انہوں نے کیا کیا تھا کہ انہوں نے ہم سب کو ایک ایک کلاس آگے پروموٹ کر دیا تھا۔ تو ابھی پھر یہی فارمولا دوبارہ بچوں پہ لگایا جا رہا ہے کہ ان کو آگے پروموٹ کر دیا جائے گا۔ دیکھیں، بچوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے ایجوکیشن جو ہے وہ ان کا سال بچ جائے گا، لیکن آپ سوچیں نا کہ آپ کتنے لوگوں کو پروموٹ کر دیں گے، یعنی کہ ہر لیول کے لوگ پروموٹ ہو جائیں گے۔ تو وہ ان کا جو، اور خاص کر کے ابھی میں نے سنا ہے کہ ریویو تو کر رہے ہیں، لیکن سنا ہے کہ اے لیول او لیول پہ بھی اس قسم کا کوئی فارمولا لگائیں گے۔ آپ کچھ سمجھتے ہیں کہ کوئی میٹرک یا انٹر یا کوئی اے لیول اور او لیول کو اس طریقے سے پروموٹ کر دینا چاہیے؟ یہ تو آپ پیرل گنتی ضرور پوری کر لیں گے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ بچوں کا لیول وہ رہے گا۔ تو اس پہ بھی حکومت کو نظر ثانی کرنی چاہیے، اور بے شک تھوڑا سا سیشن لیٹ ہو جائے، اگلا سیشن آپ جلدی کر لیں، لیکن میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو پراپر طریقے سے جو ان کا ایجوکیشن کا ایک لیول ہے ایگزام وغیرہ کا، اس سے پاس ہونا چاہیے، تو گزرنا چاہیے۔ جی ہاں، یہ تو بچوں کے مستقبل کو، دراصل یورپ جو ہے، امریکہ جو ہے، اب یہ اپنے سلیبس میں یہ نئی چیزوں کو ایڈ کر رہے ہیں کہ سماجی معاملے میں آپ کو پتا ہوگا، پھر بھی آپ خوش نصیب ہیں، ہم خوش نصیب ہیں کہ ہمارے پاس خاندانی نظام موجود ہے جہاں ہم ایک دوسرے کی خیر خیریت لیتے رہتے ہیں۔ لیکن جن ملکوں میں، یورپ ملکوں میں خاندانی نظام پہلے ہی ختم ہو چکا ہے، وہاں ایک بچہ اکیلے کورونائز میں مبتلا ہے، دوسرا اس کے پیرنٹس کون کہاں ہے، کسی کو کچھ خبر نہیں ہے۔ یہاں زیادہ تر لوگ جو ہے وہ نرسنگ ہوم میں اور جو سینئر سٹیزن ہوم میں وہ متاثر ہوئے ہیں، اور ان کے والی وارث کو کچھ نہیں۔ یہاں والی وارث کا تو گورنمنٹ ہوتی ہے نا، جو ہی کوئی 63 سال کی عمر سے اوپر چلا جاتا ہے، اس کی جتنی جائیداد ہے اور ان کی پوری زندگی کی والی وارث گورنمنٹ ہے۔ گورنمنٹ نے لے لیا ہے یہ نظام کو۔
آپ خوش نصیب ہیں, ہم خوش نصیب ہیں کہ ہمیں کوئی دادا بولنے والا, بابا بولنے والا ہے موجود. تو اب یہ اسٹریٹجی بنا رہے ہیں کہ جی اب ہم اپنے بچوں کو نئے تعلیم اس طرح دیں. پاکستان تو تصور بھی نہیں کر سکتا ابھی. بالکل تصور نہیں کر سکتا, اور اس میں کوئی حل نہیں ہے کہ ہم اس قسم کے کسی لیول میں جا کر اپنے کام کریں. آپ دیکھیں خاص کر کے یا تو پھر ہم چونکہ اس ماحول میں پلے بڑے, اس لیے شاید ہمیں یہ بڑا مایوب لگتا ہے کہ اس قسم کی کوئی صورتحال ہو کہ اپنی مرضی سے آگے چلے اور کوئی بڑا اور کوئی فقیر اور کوئی لے کر چلنے والا نہ ہو, یا کوئی گائیڈ لائن دینے والا نہ ہو, یا کوئی بڑا نہ ہو. یہ ہمارے یہاں چونکہ ہم اس معاشرے میں پلے بڑے تو شاید ہم اس وجہ سے اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے, لیکن بہرحال اپنے معاشرے کے حساب سے جب ہم یہ دیکھتے ہیں تو یقیناً ہم یہ نظر آتا ہے کہ یہ ایک بہتر نظام ہے اور یہ ہونا چاہیے. ایک اور چیز دیکھیے, ساتھ ساتھ مجھے بات یاد آ گئی, ہمارے لوگ عام طور پہ کورونا وائرس کے سے پہلے بلکہ ابھی بھی آپ دیکھیے گا, پیپل آر ڈوئنگ فار نتھنگ, ایک محاورہ ہے وہ, جس سے پوچھو یار وقت نہیں ہے خاندان سے ملنے کا, اب جو نئی نسل میں وقت نہیں ہے. علماؤں کو دیکھیے کلولہ پارٹی, وقت نہیں ہے. عوام آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہمارے دور میں بھی جو کچھ تھا, انٹریکٹ ہوا کرتے تھے ایک دوسرے سے, وہ آہستہ آہستہ پہلے ہی ختم ہو چکا ہے. اب تو سونے پہ سہاگا, اب تو موقع مل گیا ہے کہ آپ سوشلائز نہ ہو. نمبر ایک سوشلائز نہ ہو, نمبر دو یہ اب قانون ہو چکا ہے, پریویلیج از بائی رائٹس. سوشل دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ جیسے یہ مختلف واقعات ہوتے ہیں نا دنیا میں, جیسے 9/11 ہوا تھا اور دوسرے واقعات میں, تو آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد دنیا میں معاشرے میں کچھ نہ کچھ چینج آیا. ابھی بھی یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے بعد معاشرے میں ایک زبردست قسم کا چینج آنے والا ہے. یہ آپ دیکھیے گا. وہ چینج کیا ہے؟ وہ چینج یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ ہم کسی اس سے پہلے ہم کہتے تھے کہ یار ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, وقت نہیں ہے, یہ ہے, بزی ہے, اگر میں بیٹھ گیا تو اتنا نقصان ہو جائے گا, فلانا ہو جائے گا. یعنی ہر آدمی یہ سمجھ رہا تھا کہ اس نے پوری دنیا کو سنبھالا ہوا, بس اگر وہ نہیں ہوگا نا تو بس سب کچھ گیا. تو ایک پوری دنیا کا یہ کانسیپٹ بن چکا تھا کہ اگر میں نہیں کچھ کروں گا تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا, سب دنیا دلی کی دلی ہو جائے. تو انشاءاللہ مستقبل میں ہم اپنے اس دعوے میں بھی ذرا سا جو ہم دعویٰ کرتے تھے نا پہلے, اب ذرا دعویٰ کرتے ہوئے ہم کرلائیں گے کہ جی کیا ہوا 1.5 مہینہ اور 2 مہینہ دنیا لاک ڈاؤن رہی تو کیا تباہ ہو گئی, برباد ہو گئی, یا سورج نیچے آ گیا اور چاند اوپر چلا گیا اور آسمان زمین کی جگہ آ گیا اور زمین آسمان کی جگہ آ گئی. اس واقعے میں ایک ہمارے لیے بہت سبق ہے کہ ٹائم, ہم نے ٹائم کو وہ کیا ہے, قیمتی بنایا ہے. اصل میں قیمتی بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی طرف سے سمجھ رہے تھے کہ ساری دنیا ہم نے ہاتھ میں اٹھائی ہوئی ہے اپنے میری ہتھیلی میں ساری دنیا, اور اگر میں ایکٹیو نہیں ہوگا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. تو اب انشاءاللہ مستقبل میں جب آپ یہ بات کریں گے نا تو آپ کو لوگ کہیں گے کہ 2 مہینہ جب لاک ڈاؤن تھا تو آسمان زمین نے اپنی جگہ چھوڑ دی تھی. تو یہ بھی ایک سبق ہے. اور اس کے بعد دیکھیں کہ اس لاک ڈاؤن اور اس مشکل میں ایک اور بھی معاملہ ہمارے سامنے آیا کہ آج ہمیں ہر کوئی, چاہے وہ کسی بھی مذہب, مسلک, قوم اور اس سے وطن سے تعلق رکھتا ہو, آج سارے لوگ اس بات کو سمجھ گئے ہیں کہ وہ جو ایک شعر تھا نا, کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے. تو آج لوگ یہ سمجھ گئے ہیں کہ واقعی نظام ہستی چلانے والا کوئی ہے. جبھی تو اٹلی کا وزیر اعظم کہتا ہے کہ میں نے دنیا کے سارے طریقے اور سارے ذرائع استعمال کر لیے اپنے آسمان کی طرف. تو ایک جو پوری دنیا ایک ایسے رب کی طرف, ایک ایسے خدا کی طرف ضرور دیکھ رہی ہوتی ہے جس کو کہ وہ سمجھتی ہے کہ سب جتنے بھی ہم نے جھوٹے خدا بھی بنائے ہو نا, تو بھی ان کا ایک ایمان ہے کہ ان تمام جھوٹے خدا پر بھی ایک خدا ہے. اصل میں اب اس خدا پہ لوگوں کا ایمان بڑھ رہا ہے. تو یہ بھی ایک جہاں اس میں بہت سی چینجز دنیا میں آئیں گی, اب ایک یہ چینج بھی آئے گی دنیا میں کہ لوگ اس بات کو سمجھیں گے کہ کوئی جو ہے
कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है, वही खुदा है, वही खुदा। हमारे उस वक्त तक देखिए, ये तब्दीली जो है उसके लिए जरूरी है कोई रहबर हो, तब्दीली के लिए जरूरी है कि कोई किताब हो। मैं कुरान और हदीस की बात नहीं कर रहा हूँ, तब्दील सिलेबस की बात कर रहा हूँ। तब्दीली के लिए जरूरी है कोई काउंसलिंग हो। आवाम अगर ये समझने लगे कि जी कोई तो है हस्ती, वही वही खुदा है, अगर ये अमल देखिए, कौलन तो है, हम बहुत बड़े दावेदार हैं, उसके बावजूद हमारी सिलाह रहमी का क्या हाल है, उसके बावजूद हमारी चोर बाजारी का क्या हाल है, उसके बावजूद हमारी हर जगह माशरे में देख लीजिए क्या क्या किरदार है, इससे किसी से ढका छुपा हुआ नहीं है। लेकिन मैं ये समझ रहा हूँ कि कोई जरूरी है कि जैसे हम लोगों ने माइग्रेट किया तो हमें कुछ कुछ सीखने का मौका मिला, वरना हम जो जहाँ थे, हम कुएं में होते हैं, हम समझते हैं यही समुद्र है, हमें यही नहीं पता कि जीने के लिए हाजिर जमाने की जो टेक्नोलॉजी है, नॉलेज है, वो हमारे पास होना चाहिए। सही है। कौन सिखाएगा इनको? ये जैसे वक्त सारी चीजें सिखा रहा ना, वक्त यही सिखाएगा इनको। ये देखें, अब किसी भी डगर पे चले जाए, आज आपको इस बात का एहसास हो गया ना, पूरी दुनिया को इस बात का एहसास हो गया कि जी हमारे इख्तियार में और हमारे बस में कुछ नहीं है। अगर अभी भी कोई ना सोचे तो ये उसकी अपनी सोच है, लेकिन ये कि देखिए आज का ये माशरा, आज के ये हालात हमें ये सोचने पे मजबूर कर रहे हैं कि हम अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकते। और छोटा सा वाकया पिछले दिनों हुआ हमारे मुल्क में, और आपको पता है कि हमारे मुल्क में बहुत सी खवातीन निकली और उन्होंने औरत डे मनाया, और उसमें वो लफ्ज़ियात और वो फजूलियात की जो कि मेरे ख्याल से कहने के वक्त इन्होंने नहीं सोचा था। आज मैं जब मास्क लगाकर अपने दफ्तर जाता हूँ या बाहर निकलता हूँ तो मैं लोगों से मजाक में कहता हूँ कि जी वो खवातीन ने हिजाब करने से इनकार कर दिया, अब अल्लाह ने ऐसा माहौल कर दिया, अल्लाह कहता है कि खवातीन तो खवातीन, अब मर्द हजरात भी हिजाब करेंगे, लिहाजा हमारे ऊपर पाबंदी है कि हम बगैर हिजाब के बाहर निकल ही नहीं सकते। तो ये है मतलब अल्लाह ताला दिखा रहा होता है, और उसने दिखाया है कि जी आप जो ये दावा करते हैं ना कि हम सब कुछ कर सकते हैं, तो आज देखिए बड़ी बड़ी सुपर ताकत है जो कि ढेर हुई हुई है। तो ये सोचने का मौका है, ये समझने का मौका है, और ये गौर व खौस का मौका है। हमें अपने जहन से ये बात निकालनी पड़ेगी कि हमने दुनिया को सर पे उठाया हुआ है और हमारे बगैर दुनिया चल नहीं सकती, चाहे मेरी अकेली जात हो, चाहे इस दुनिया की कोई सुपर पावर हो। उसको ये दिमाग से बात निकालनी पड़ेगी कि हमारे बगैर दुनिया नहीं चल सकती। दुनिया को चलाने के अल्लाह के पास बहुत से तरीके मौजूद हैं, और वो इंशाअल्लाह ताला इस दुनिया को चलाता रहेगा। अभी भी जो क्राइसिस आएगा, अब लोग देखें, अब जरा लोग दूसरी तरफ से देख रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि बस एंड ऑफ डे होने वाला है, बस अब दुनिया का खात्मा होने वाला है। मैं ऐसे लोगों को जो ये तसव्वुर कर रहे हैं कि बस अब दुनिया का खात्मा होने वाला है और शायद ये दुनिया ख़त्म होने वाली है, मैं उनको ये बता दूं कि अभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अहकामात बताए थे, जो उन्होंने क़यामत से पहले के जो मामलात बताए हैं, अभी वो किसी सूरत में इस लेवल पे नहीं पहुँचे हैं कि हम समझे कि कोई मसीह दज्जाल और कोई मसीह ईसा इब्न मरियम आने वाले हैं। अभी वो वक्त नहीं है। अभी मेरी अपनी एक स्टडी है, उसके मुताबिक में अभी वो वक्त नहीं है। अभी सारे लोग कैलकुलेट कर रहे हैं कि बस एंड ऑफ डे होने वाला है, ऐसा बिल्कुल नहीं। ये दुनिया इंशाल्लाह फिर अपने पैर पे खड़ी होगी। सिर्फ अल्लाह ने हमें एक झटका दिया और उसने ये बताने की और हमें समझाने की कोशिश की है कि तुम लोग जो ये समझ लो कि तुमने दुनिया सर पे उठाया हुआ है, तो ये अल्लाह दुनिया को ऐसे बंद भी कर सकता, और इंशाअल्लाह ताला यही अल्लाह इस दुनिया को दोबारा चला के दिखाएगा। साबिर, बहुत अच्छी बात वाहिद भाई ने अभी की कि कोई तो है जो ये निज़ाम हस्ती चला रहा है। जब ये बात समझ में आ गई तो आज से हम ये अहद करें कि हम ये ना समझे कि हम चला रहे हैं, बल्कि हम कोशिश करें कि हम जो निज़ाम है खुदा का, हम उसको समझने की कोशिश करें। अभी तो कोरोना वायरस ने हमें आइसोलेट किया हुआ है अपने अपने घरों में।
हम अपने अल्लाह को याद करें, अपने गुनाहों को याद करें, अब तौबा करें, सिलह रहमी की तरफ तवज्जो दें, मोहब्बत को आम करें। अपने ज़ात से सभी मोहब्बत करते हैं, जानवर भी मोहब्बत करता है। हम कोशिश करें इंसानियत से मोहब्बत करें, इंसानियत को इस्लाम का पैगाम पहुंचाए। बेहतरीन मौका है इस वक्त कि हम खुद एहतसाबी करें, अपना एहतसाब करें, अपने खानदानों का ख्याल रखें, जिसके पास जो भी हैसियत है वो करे। एक जरा सी आप लोगों को से शेयर कर दूं, ये वाहिद अब्दुल मन्नान भाई लोगों का एक ग्रुप है जो ये लोगों के घरों में राशन पहुंचाते हैं। इनके बड़े भाई है ना गालिबन, जी हाँ, राशिद मन्नान साहब। तो जरा सी वो बात मैं मुख्तसरन चाहूंगा कि वो आप सामीन को बोल दें कि ये जुबानी भाषण देने वाले लोग नहीं है, अमली तौर पे करते हैं, इसलिए कि आवाम के लिए भी कुछ हौसला हो कि हम जुबानी बात भी करते हैं और अमली तौर पे भी जो बंद पड़ता है वो करते हैं। राशिद अज़मी भाई के लिए जरा थोड़ी सी आप जो जानते हैं बता दीजिए प्लीज। देखिए, मैं ये बताऊं कि माशाल्लाह ये जो आप बात कर रहे हैं राशिद मन्नान साहब, अल्लाह ताला ने इनको बड़ी खुदादार सलाहियतें से नवाजा है। और वो मैंने जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा पूछा करते थे कि मौत का एक वक्त मुअय्यन है, फिर भी आप कहते दराज उम्र की दुआ करते हैं और उम्र में बरकत की दुआ करते हैं, तो ये उम्र में बरकत क्या है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उम्र में बरकत का मकसद ये नहीं कि तुम्हारी 60 साल की उम्र 100 साल की हो जाएगी, बल्कि अल्लाह ताला तुम्हें ऐसे मौके और ऐसी सलाहियत और ऐसे ज़राए दे देगा जिसमें तुम 100 साल के काम उसी 60 साल की उम्र में करके जाओ। तो ये एक इनके जहन में आया एक आइडिया, और ये बड़े छोटी सी चीज़ थी, चला, और आज माशाल्लाह हम कोई इस शहर में 200-400 अफराद के घर राशन पहुंचाने में कामयाब हुए हैं। तो इनके जो इनका जो ज़हन था वो ये हुआ कि एक मरतबा ये जा रहे थे तो इन्होंने देखा कि एक बच्चा है जो कचरा कुंडी से कचरा समेट रहा है। तो उसका पैर जो है वो शीशा वगैरह पड़ा हुआ था, उससे कट गया। तो उसने वहीं पे एक कपड़ा जो गंदा शंदा था वो उठाया और पकड़ के बांध दिया। इनको बड़ा एहसास हुआ और इन्होंने वहां से ये फील किया कि यार हम लोग हजारों के जूते पहनते, इस बच्चे के पैर में एक चप्पल नहीं थी कि इसका पैर महफूज रहता। तो वहां से इनके ज़हन में आया, तो इन्होंने कहा कि जो हो सके तो आइए मेरे कदम जमाइए, जो लोग नंगे पैर हैं उन्हें जूतियां पहनाइए। तो फिर उसके बाद इन्होंने अपने दोस्त अहबाब अजीज और कुर्बा सबको कहा कि आप अपने पास अपने घर में अपनी गाड़ियों में कुछ जूते और चप्पल रखें, और वो जब ऐसे इस किस्म के बच्चे रास्ते में आपको मिले तो आप उनको पहने। वहां से ये सफर शुरू हुआ। उसके बाद फिर इनको स्कूल के बच्चों की तरफ ज़हन गया, फिर इन्होंने वहाँ पे स्कूल के बच्चों को किताबें, और फिर उसके बाद इसका नाम जो एनजीओ थी उसका नाम इन्होंने बहबूद अतफाल प्रोजेक्ट रखा। बहबूद अतफाल प्रोजेक्ट क्या है? एब्रीविएशन है बाप, BAP, बे अलीफ पे। तो बाप से एक तस्वुर ये भी आता है कि बाप जो कि अपने बच्चों को समेटता है और उनकी जरूरियाती जिंदगी को पूरा करता है। तो उस ज़हन के मुताबिक इन्होंने ये किया, लेकिन अल्लाह ने फिर इनको बहुत से मौके दिए, और जैसे मुआशरे में नशे व अफराद आते रहते हैं तो इन्होंने ये चप्पल से ये सफ़र शुरू किया। और उसके बाद फिर बच्चों को जूते चप्पल पहनाए, फिर स्कूल की किताबें थी, फिर स्कूल के बस्ते, फिर यूनिफॉर्म, फिर ऐसे ही करते करते फिर फ्लड वो जल्जला आ गया 8 अक्टूबर का, फिर उसमें इन्होंने लोगों ने इनसे फंडिंग की और इन्होंने उनकी मदद की। फिर उसके बाद 2010 का सैलाब आ गया, फिर उसमें हमने एक बहुत बड़ा काम किया। अभी ये कोरोना आ गया, इसमें लोग हमारे साथ बड़ा काम कर रहे हैं। तो आपने कहा है तो मैं ये बयान कर रहा हूँ, असल में अल्लाह जो है वो लोगों को अपने काम के लिए मुंतखब करता है। लिहाजा मैं ये कहता हूँ कि हमें, अच्छा ये मुंतखब कैसे करता है अल्लाह? ये हमारी अपनी सोच, अपनी तड़प देखकर मुंतखब करता है। लिहाजा उनके दिल में ये तड़प थी कि लोगों के काम आया जाए। तो देखिए माशाल्लाह अल्लाह ने उनसे इतने बड़े बड़े काम ले लिए। अभी जैसे कराची में बहुत सी NGOs काम कर रही हैं, हम उन NGOs के मुकाबले में कहीं पीछे नहीं है, जबकि हमारे लोग जो है वो बड़े महदूद है। हमारे फैमिली और दोस्त और अहबाब के लोग हैं जो मिलकर हमें फंडिंग कर रहे हैं और हम इसको काम कर रहे हैं। और हमने लाखों रुपए लोगों ने फंडिंग की और हमने जो है ना
सैकड़ों लोगों के घरों पर राशन पहुंचा। तो ये होता ये है कि कुरान की एक आयत से मैं रेफरेंस दे दूं, ये आले इमरान में भी है, सूरह बनी इसराइल में भी है। यहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अगर तुम अल्लाह से दुनिया के तलबगार होगे तो अल्लाह तुम्हें दुनिया दे देगा, और तुम अगर अल्लाह से आखिरत तलब करोगे तो अल्लाह तुम्हें आखिरत दे देगा। और जान रखो कि अल्लाह तो दुनिया और आखिरत दोनों जगह पे नवाजने वाला है। तो अगर लोगों ने ये हमारी और आपकी चॉइस है कि हमने क्या चॉइस किया। तो अगर आप अच्छी सोच रखेंगे, अच्छी फिक्र रखेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपसे वैसे ही काम लेगा। आप अगर मनफी सोच और मनफी फिक्र रखेंगे तो आप देखिए दुनिया में लोग मनफी काम कर रहे हैं और अल्लाह उनसे काम ले। साबिर ये बात कर रहे थे राशिद अज़मी की, जो एक, और ये लोग सब मिल करके, ये है वहियात वाहिद अज़मी, और ये लोग सब मिल करके ये एक इदारा चला रहे हैं बाप। वो किसी से कोई पैसा नहीं, बल्कि जो देना चाहता है वो देता है। मैंने देखा फेसबुक पे वाहिद भाई कि एक अज़मी नाम का एक बंदा, मैंने बोला ये कौन है भाई, जब चेस किया तो पता लगा वो तो राशिद अज़मी है। वो आज खुद और बहुत सारे लड़कों के साथ राशन बांट रहे। हालांकि तो ये देख करके मेरी तबीयत बड़ी खुश हुई, तो मैंने कहा कि इनके सपोर्ट में मैं भी कुछ आवाज बुलंद करूं, क्योंकि लोगों को यकीनन दो तरीके से इंसान की मदद करता है। एक तो वो करे कि एक हाथ से दे तो दूसरे हाथ को खबर ना हो, ये अच्छी बात है। लेकिन दूसरा, लोगों की हौसला अफजाई के लिए जरूरी है एक हाथ से दे तो लेने वाली की तस्वीर ना दिखाए, कि देने वाले का अमल इसलिए दिखाए ताकि दूसरे लोगों की हौसला अफजाई हो, दूसरे लोगों को भी स्टिगेट हो, दूसरे लोगों को भी प्रोजेक्ट किया जाए कि भाई आप भी आओ, आप भी लोगों की मदद करो। और ये कोरोना वायरस एज में बहुत जरूरी है जिन जिन को अल्लाह ने जो जो सलाहियतें दी है वो सलाहियतों से आवाम को फायदा पहुंचाए। अभी अगर आप इस सिलसिले में कोई सवाल जवाब मजीद हो तो आप दीजिएगा, हम दोबारा मन्नान भाई को लेकर आएंगे, और राशिद अज़मी भाई को से भी हम गुजारिश करेंगे कि इंशाल्लाह उनको भी लेकर आने की कोशिश करेंगे। देखते हैं कहाँ तक कामयाबी होती है। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिए, ढेर सारी दुआओं के साथ। रमजान की आमद है, दुआओं में हम लोगों को भी याद कीजिएगा। अब पूरी इंसानियत को, सिर्फ उम्मत मुस्लिमा को नहीं, पूरी इंसानियत को अपनी दुआओं में याद कीजिएगा, और ये दुआ कीजिएगा या अल्लाह हमें रोल मॉडल बना दे ताकि लोग इस्लाम को कबूल कर ले। अपने घर वालों का, खानदान का, दोस्तों का, सबका ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम।